السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ایک نئے لیسن کے ساتھ حاضر ہیں۔ دوستو، زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں، جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے اتنی لکھائی آپ کی خوبصورت ہوگی۔ دوستو، اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔